بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منافق کی علامت حضرت بہب بن منبع رحمت اللہ فرماتے ہیں منافق کی علامات میں سے ہے کہ تعریف کو پسند کرتا ہے اور مذمت پر ناراض ہوتا ہے بہوالہ ابن شیبہ حدیث نمبر 36325 اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین